इंतजामी कमेटी नहीं होती। अगर कोई इमाम को निकाला तो जो है आपकी कमेटी जाके उनको ये दिमाग आता है कमेटियों को तरफ से तो वो स्कीम के बाद हमारा मकसद से नुमाइंदगी भी देंगे इंशाल्लाह अगर आप लोगों ने बनाई भाई जो सरकारी मीडिया जिस अंदाज से पेश करता है इस मामले को हुकूमत पर उस किस्म का दबाव बनेगा कि मस्जिद तो मस्जिद ही है, चाहे वो दर्जा वाला हो या ना हो। अब उन लोगों का दर्जा दे रहे हैं क्या वो सही नहीं है, तो उसके लिए क्या जवाब? सब मसाजिद को देना, जितने मसाजिद हैं मस्जिद यूं ही बन जाए। आप मक्का मस्जिद है ना, काफी है आपके पास है का एक दे दीजिए फिगर 8,000 का फर्क नहीं आता। तो 10,000 7,000 रख दीजिए। आपको 2,000 में दें, 8,000 के नहीं मुतालबा तो आता ना, ये मुतालबा है बाद में आइए। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद और मंशा हुकूमत हिंद और रियासती हुकूमत से सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर्स हुकूमत और हिंदुस्तान भर के तमाम वक्फ बोर्डों को जो हुक्म दिया उस पर अमल करने के लिए हुकूमत से मांग और मुतालबे के सिलसिले में आज हम यहाँ सब जमा होकर ये मांग कर रहे हैं कि फौरी सुप्रीम कोर्ट ने जो 1993 दिसंबर से रिट्रोस्पेक्टिवली इस्तक़दामी असर के साथ मुअज़्ज़ज़ इमाम साहिबीन को तनख़्वाहें इजराए करने का जो हुक्म दिया गया था उस पर फौरी अमल आवरी करते हुए ये मुतासरा बरादरी को के साथ इंसाफ करें। बड़े ताज्जुब की बात है कि तकरीबन 20 साल का अरसा गुजरने के बावजूद भी आज तक सुप्रीम कोर्ट के इस हुक्म पर अमल आवरी नदारत रियासती और मरकज़ी हुकूमतें और तमाम पॉलिटिकल पार्टी से हम पुरज़ोर हैज़ इंडिया पुरज़ोर मुतालबा करता है कि फौरी इस तरफ तवज्जो देते हुए इस पर अमल आवरी के लिए हुकूमत पर दबाव बढ़ाएं। मुअज़्ज़ज़ इमाम साहिबीन का मकाम व मर्तबा से हर शख्स वाकिफ़ है। वो 5 वक्ता नमाज की अदायगी में हमारे इमाम, और अगर यूं कहूँ तो बेजाना होगा हम इस दुनिया से रहलत फरमाने के बाद भी जो है हमारे नमाज जनाजा भी उन्हीं की सरकर्दगी में अमूमन पढ़ाई जाती है। तो जो दुनियावी और उखरवी सफ़र में भी हमारे रहनुमा रहते हैं उनके साथ ताल्लुक़ से बेहिसी मैं समझता हूँ काबिल मज़म्मत और काबिल तशवीश है। मैं हुकूमत हिंद से और रियासती हुकूमत से पुरज़ोर मुतालबा करता हूँ कि इस सिलसिले में आगे आएँ। जहाँ तक मसाजिद का ताल्लुक़ है, मस्जिद जो ही बनती है वो वक्फ़ के दायरे में आती है और वक्फ़ बोर्ड चूँकि सेक्शन 36 के तहत वक्फ़ बोर्ड मसाजिद पर कंट्रोल करते हैं, मालिया पर कंट्रोल करते हैं, तो उनको ये हक़ नहीं पहुँचता कि मालिया के उज़ुर पेश करते हुए मुअज़्ज़ज़ इमाम साहिबीन को उनके जायज़ तनख्वाहों से महरूम रखें। फाइनेंशियल डेफिसिट कैन नॉट बी अ प्ली टू डिप्राइव इमाम साहिबीन from their rightful share. It directly contravenes fundamental rights. बुनियादी हुकूक़ को मुतासिर करते हैं और उनके बुनियादी हुकूक़ और अच्छी ज़िंदगी फराहम करने के लिए मैं समझता हूँ कि हुकूमत फौरी आगे आएगी और इस सिलसिले में अहकामात जारी करेंगे। हैज़ इंडिया अनकरीब बहुत जल्द CM साहब से और प्राइम मिनिस्टर साहब से इस सिलसिले में नुमाइंदगी करते हुए उन पर दबाव बढ़ाने के लिए कोशिश रहेंगी। हिंद से ये मुतालबा किया है और वक्फ बोर्डों से भी ये ख्वाहिश कर रहे हैं कि इमाम साहिब मुअज़्ज़ज़ इमाम साहिबीन को 11,000 रुपये माहाना और मुअज़्ज़न साहिबीन को 9,000 रुपये माहाना
اجرائی عمل میں لائیں بارے میں آتی ہے. یہ اب رہا کہ وہ وقف بورڈ میں اندراج ہو یا نہ ہو، وقف بورڈ کا کام ہے قانون کے لحاظ سے وہ اس کو اندراج عمل میں لائیں. ان کی کوتاہی کے لیے معزز امام صاحبین یا معزز صاحبین کو ہم محروم نہیں رکھ سکتے. جو ہے یہ معزز امام صاحبین کا حق بنتا ہے. ہر امام کو ہر امام معزز امام صاحبین اپنے اپنے مساجد میں جمعے کے دن اعلان کریں گے کہ جو ہے اس سلسلے میں ہمارے نمائندے آگے آئیں اور حکومت پر دباؤ بڑھائیں. پولیٹیکل پارٹی وہی کہ ان سے خواہش کریں گے ہمارے مسائل وہی ہیں آج کل کے حکمراں تقریباً، تو ان کے علم میں اگر بات ہم لائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ مثبت اقدامات کیے جائیں گے اس سلسلے میں. وقف بورڈ تو اس کے بارے میں لاپرواہی نہیں کر رہا کہ تم لوگ دسمبر سے یہ تنخواہیں معزز امام صاحبین کو دینا ہے اور تقریباً 20 سال 19 سال 7 مہینے ہوتے، تقریباً 20 سال کے عرصے میں اگر وقف بورڈ جنبش نہیں کرتا ہے تو ایسے وقف بورڈ کے اوپر جو ہے سوالیہ نشان ہے. عوام پوچھے گی ان سے. ہم کسی کو ہٹا کے کسی کو بٹھانے سے ہمارے مسائل حل نہیں ہوتے نا. وہ اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا ہوں تو وہ بہتر انداز میں وقف بورڈ کی کارکردگی کے تعلق سے عوام رائے قائم کرے. مہینے کا وقفہ گزر گیا تو اس میں 2 جماعتیں اس دوران حکمرانی کی ہے، ٹی ڈی پی ہو یا کانگریس ہو. دونوں جماعتیں بھی اس دوران حکمرانی کی، لیکن کسی بھی جماعت اس معاملے میں سنجیدہ فکر نہیں ہوئی اور ائمہ صاحبان کے معاملات اور ان کی تنخواہوں کے مسئلے کو ایسے ہی جو ہے ٹالتے گئی. لیکن آج کا یہ جو اجلاس منعقد کیا گیا ہے، ہمارا موجودہ حکومت اور جو اپوزیشن پارٹی ہے دونوں سے یہ مطالبہ ہے کہ یہ مسئلے کو فی الفور طے کیا جائے تاکہ مسلمانوں میں ایک آپ کی طرف سے اچھا میسج جائے کہ ائمہ صاحبان کا جو معاملہ ایک زمانے سے رکا ہوا تھا، پینڈنگ تھا. اس کی وجہ کیا ہوں جی اتنا پینڈنگ کرے وجہ اس صرف لاپرواہی ہے، حکومتوں کی لاپرواہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ کانگریس گورنمنٹ آئے دن اقلیتوں کو خوش کرنے کے لیے نئے اعلانات کیے جا رہے ہیں. جیسے کہ مولانا آزاد کی یوم پیدائش کے موقع پر اعلان کیا گیا کہ 15 کروڑ روپے جو ہے مساجد اور کیا ہے آپ کے درگاہوں کی آبپاشی کے لیے دیے جائیں گے، مینٹیننس کے لیے دیے جائیں گے. اعلان ہوا لیکن اب تک کہ اس پر عمل آوری نہیں ہوئی. تو ایسے کئی اعلانات ہیں جو حکومت کی جانب سے کیے جا رہے ہیں لیکن کسی پر بھی عمل آوری نہیں ہو رہی. لیکن ہم ان تمام چیزوں کو بھی نظر میں رکھتے ہوئے فی الوقت جو اہم مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ ائمہ صاحبان کا ہے جو کافی زمانے سے پینڈنگ پڑا ہوا ہے. تو ہمارا پرزور مطالبہ ہے وزیر اعلیٰ آندھرا پردیش سے کہ اس معاملے کو سنجیدہ ہوتے ہوئے آپ ایسا اقدام کریں جیسا کہ وقف بورڈ کہہ رہا ہے کہ وقف بورڈ میں درج اوقاف مساجد کے اماموں کو ہی تنخواہ دی جائے گی. تو حکومت کو چاہیے کہ کوئی ایک ایسا اسپیشل بجٹ بنائے، جیسے اردو اکیڈمی کا بجٹ ہے، مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کا بجٹ ہے اور کئی اقلیتوں کے لیے آپ بجٹس بنائے ہیں، ویسے ہی ایک اسپیشل بجٹ فارم کریں آپ ائمہ اور مؤذنوں کی تنخواہ کے لیے ایک اسپیشل بجٹ بنائیں تاکہ پھر مستقبل میں وقف بورڈ یہ نہ کہے کہ ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے. ایک مختص کر دیں آپ بجٹ کو تاکہ یہ ائمہ صاحبان کو مہینہ و مہینہ آسانی سے ان کی تنخواہیں ان کے گھروں تک پہنچ سکے.